السلام علیکم ویورز میڈیکل انفو کی طرف سے تمام حاضرین کو خوش آمدید آج ہم آپ کو ایک نئے پروڈکٹ کے بارے میں معلومات دینے جا رہے ہیں یہ ہے ڈیزی ٹیبلٹس اس کا فارمولا ہے سیٹرازین ڈی ہائیڈرو کلورائیڈ اس کا کام ہے چیسٹ انفیکشن میں اگر خارش ہو اس بلغم کے لیے یوز کرتا ہے تھروٹ انفیکشن اس میں یوز کرتا ہے الرجک سکن کے الرجی وغیرہ ہو تو اس میں استعمال کی جاتی ہے اس کا 10 mg پر مشتمل ہے اور 5 mg 5 mg اور 10 mg دونوں کو شام میں کھلانا ہے تھینکس ویڈیو کو اگر ویڈیو کو پسند آئی تو سبسکرائب کریں لائک کریں بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہمارے اگلی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے والسلام تھینک یو